کہ حضرت سید اویس میاں بالگرام جن کے بارے میں ابھی آپ نے سنا کہ یہ تمام سلاسل اور سنی صحیح عقیدہ خانقاہوں کا یہ ان کا آستانہ سر چشمہ ہے. میں آپ کو ان کے حوالے کرتا ہوں اور ان کے لیے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ان سے دین کی خدمت لے اور حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے فیوض و برکات اللہ تبارک و تعالی ان کے ذریعے سے مسلمانان اہل سنت میں عام کرے.